बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ईसा नकवी, मेरे साथ अदील सरफराज मौजूद हैं। आप ढाबे पे कहवा पी रहे हैं, लेकिन उन्होंने तो कहा कि भाई ऐसे बात नहीं थी, मेरा इमरान खान से मुकालमा ये नहीं हुआ था। अदील सरफराज ने इसको मैनिपुलेट किया। सर देखें, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और आपने भी बात की इस वीडियो के अंदर, तैयब बलोच साहब फरमा रहे हैं कि मैं आपका बड़ा अच्छा दोस्त हूँ। लोगों को पता होना चाहिए कि मैं आपका शागिर्द भी हूँ। तो हम आपसे सीखते भी हैं बहुत सारी चीज़ें, हमने अल्फाज का चुनाव भी आपसे सीखा है। यहाँ पर तैयब बलोच साहब फरमा रहे हैं और अपनी ही बात को कंट्राडिक्ट भी कर रहे हैं। एक जानिब वो फरमा रहे हैं कि वो अगर मैं पूरा क्लिप, क्योंकि लोगों ने देखा था इसलिए मैंने वो 3-4 मिनट की गुफ्तगू है जिसमें उन्होंने बाद में कहा कि हाँ मैंने कहा कि आप बहुत ढीठ हैं। देखिए, बलोच साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त, लेकिन आपने मैनिपुलेट क्या किया? उस दिन हुआ क्या था कमरा अदालत में? सर देखें, जैसा कि बैकग्राउंड अब नाज़रीन को पता है, अब्दुल रज़ाक शर्क कत्ल केस था। इमरान खान साहब आए थे वहाँ पर, ख्वाजा आरिस उनके वकील थे। काफ़ी रकम पेल हुई थी, बहुत कुछ रिपोर्ट हुआ था उस रोज़। इमरान खान साहब जब कमरा अदालत में मौजूद थे, उस वक्त जजेस साहिबान नहीं पहुँचे थे। तो हम साफ़ी, आपको मालूम है, हमें जब ऐसी शख्सियत कोई मिल जाए तो हम कोशिश करते हैं उनसे बातचीत करने की। और उसी मुलाकात में इमरान खान साहब से सवाल जवाब में मैंने काजी फायज़ ईसा साहब जो उस वक्त चीफ जस्टिस बनने वाले थे, उनके हवाले से पूछा आपने रेफरेंस फाइल किया था? तो उन्होंने कहा कि हमने नहीं किया था, उन्होंने किया था। तो उसी सिलसिले पे वहाँ पर अभी सवाल जवाब हो रहे थे, मती भाई भी साथ मौजूद थे। अचानक हमारे अकब में खड़े थे बलोच साहब, तैयब बलोच साहब। उन्होंने एक ऊंची आवाज़ में बेसिकली आवाज़ लगाई। उन्होंने कहा कि खान साहब आपने फ़लाँ यू टर्न लिया, फ़लाँ यू टर्न लिया, आपको कभी कोई शर्म आई है? अब उन्होंने एग्जैक्टली ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि आपको शर्म आती है या आई है। और मैंने जो अपना व्लॉग किया था उसमें मैंने इसको थोड़ा टोन डाउन करके बयान किया था। मैंने कहा था, तैयब बलोच ने कहा कि आपको शर्मिंदगी हुई है कभी? मैंने अपनी तरफ से वहाँ पर भी एग्जैक्टली उसको नहीं बयान किया। और तैयब बलोच साहब यहाँ पर कह रहे हैं कि मैं मैनिपुलेट कर रहा हूँ, और उसके बाद अभी ये कह रहे हैं कि अब मैनिपुलेशन का आप यहाँ पर अंदाज़ा लगाएं। ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने कहा कि नहीं मुझे शर्म नहीं आती, फिर मैंने कहा आप बड़े ढीठ हैं। इमरान खान साहब तक, जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, उनकी आवाज़ ही नहीं गई। और अगर आवाज़ गई भी है तो उन्होंने उनकी आवाज़ को सुना कर दिया। और दूसरी बात, इन्होंने जो पहला कमेंट किया कि खान साहब आपको कभी शर्म नहीं आई, अभी ये कमेंट ख़त्म नहीं हुआ था साहब का कि इन्होंने साथ ही कह दिया कि आप तो बड़े ढीठ हैं। और उस पर ये शायद इनके चेहरे पर एक बड़ी मानी खेज सी मुस्कुराहट आई थी। हमसे जो हम वहाँ पर मौजूद साफ़ी या कमरा अदालत में मौजूद दीगर लोग थे, ग़ालिबन जो मौजूदा हुकूमत के लोग थे, उनसे शायद ये दाद वसूल करने के लिए उन्होंने ये बात की। और उसी वक्त हमारे साथ थे मतीउल्लाह जान साहब, उन्होंने इनका बाजू पकड़ दिया तैयब का। उन्होंने कहा तैयब साइड पर ले। उन्होंने कहा तैयब बलोच यार, आप जर्नलिस्ट हैं, आप कोर्ट रिपोर्टर हैं, और आप इस वक्त सदर भी हैं सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के, तो आपको ये ज़ेब नहीं देता, एक सहाफ़ी को ये ज़ेब नहीं देता कि इस तरह की तज़हीक आमेज़ गुफ्तगू करे। अव्वल तो कमरा अदालत में, और दूसरा एक साबिक वज़ीर आज़म से, चाहे कोई भी शख्स हो, आप उसको इस तरह उसकी इंसल्ट नहीं कर सकते। सवाल करना है, आप सवाल करें बिल्कुल जो मर्ज़ी। और ये बात अगर मतीउल्लाह जान साहब कह रहे हैं तो आप अंदाज़ा लगा लें उनसे ज़्यादा सख्त सवाल कौन करता है पाकिस्तान में। अब ये बात तो पीटीआई वाले भी अप्रिशिएट करेंगे कि वो इमरान खान हो, वो नवाज शरीफ हो, वो जरदारी हो, उनके हत्थे तो जो चढ़ा उन्होंने उससे सवाल किया। बिल्कुल ऐसा। अब वो शख्स भी अगर ये कहने पर मजबूर हो रहा है, और वो एक हमारे दोस्त हैं तैयब बलोच साहब, उनको ये बता रहा है कि भाई आपका ये सवाल दुरुस्त नहीं है, ये लब लहजा दुरुस्त नहीं है, काइंडली इस पर गौर करें। और यहाँ पर खड़े होकर बजाय इसके कि वो अपनी इस्लाह करें। देखिए, मैं तो एक जूनियर सा रिपोर्टर हूँ, एक नालायक सा रिपोर्टर हूँ। मतीउल्लाह जान साहब को तो हम सब सनद मानते हैं ना अदालती रिपोर्टिंग में, 25 साल हो गए उन्हें कोर्ट रिपोर्टिंग करते हुए। अगर वो आपको बता रहा है तो उनकी जगह अगर मैं होता कम अज़ कम, तो मैं कम अज़ कम अपनी इस गलती को दुरुस्त करता, उसी वक्त अपने उन अल्फाज को वापस लेता और इमरान खान साहब के सामने इस बात का इजहार भी करता और अपना सवाल दोबारा से रीइटरेट करके उनके सामने रखता। लेकिन उन्होंने, उनका अपना ज़र्फ़, उन्होंने ऐसा नहीं किया। कम अज़ कम उसके बाद तो सीख लेता, उसके बाद तो मैं कम अज़ कम ये काम ना करता जो आज कर रहा हूँ। और जो उनके साथ हुआ है मैं उसको जस्टिफाई कभी नहीं करूँगा। मैंने तो उल्टा उसके ऊपर गालियाँ खाई हैं, उनकी हक़ में ट्वीट करके उनकी मज़म्मत करके उन पर तशद्दुद की। तो अब मैनिपुलेशन आप अंदाज़ा लगा लें, आपके नाज़रीन अंदाज़ा लगा लें। ये जो वाक़या हुआ था, कोई तारीख़ आपके जहन में है, याद है आपको कि ये कब का है? सर ये आपके यूट्यूब पर अवेलेबल है ये? जी बिल्कुल। आज बल्कि जब सुबह मुझे मालूम पड़ा जी कि साहब ने ये सब बातें कही हैं, तो मुझे तकरीबन आधा घंटा लगा स्क्रॉल डाउन करते। मैं इतना वो टेक्निकली साउंड नहीं हूँ, तो मुझे बाकायदा तौर पर जाकर चेक करना पड़ा, और जाके मैंने वीडियो निकाल ली। वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर कर दूंगा। हाँ, मेरे साथ शेयर करने के साथ साथ आप 2023 जुलाई की है। अच्छा, जुलाई 2023। तो आप उसके ऊपर अपनी एक ओपनिंग दे के लोगों के लिए भी वो वीडियो जो है वो अपने चैनल के ऊपर शेयर करें। मैं I'll also मुझे लगता है इन कमेंट्स
تاکہ وہ سامنے. اچھا ظاہر ہے کہ انہوں نے ایک چیز اور بھی اس میں سوری میں ایڈ کرنا چاہوں گا، کیونکہ وہ ناظرین جب دیکھیں گے اس ویڈیو کا جو تھم نیل تھا نا، طیب بلوچ صاحب نے اس وقت مجھے اس تھم نیل پہ مجھ سے شکوہ کیا تھا، اس کنٹینٹ پہ شکوہ نہیں کیا تھا. وہ کیا تھا جی؟ وہ اس وقت مجھے لگا تھا جب میں نے تھم نیل یہ اپلوڈ کیا تھا، مجھے لگا تھا کہ شاید میں نے زیادتی کر دی، مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے تھا. میں نے یہ کہا تھا کہ ایک نام نہاد صحافی کی عمران خان صاحب سے بدتمیزی، تو وہ انہیں بات اچھی نہیں لگی. لیکن اب مجھے طیب بلوچ صاحب نے ایک مرتبہ پھر غلط ثابت کر دی ہے، اور شاید میرا وہ تھم نیل درست تھا. کیا آپ نے درست بات کی کہ نام سر دیکھیں ایک نام بہرحال اب جو ان کے ساتھ اچھا ہو ٹھیک چکا ہے. وہ ویسے بھی آپ سے مطیع اللہ جان سے شکوہ کنا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ ذاتیات پر اتر آتے ہیں. نالج کے سپیلنگ آپ مطیع اللہ جان نے پوچھے اینڈ ہی سیڈ کہ اب آپ پرسنل ہو رہے ہیں، اب آپ ذاتیات پر آ رہے ہیں. دوسرا انہوں نے آپ کے حوالے سے جو کمنٹ کیا، یہ میں نے ان سے اس وقت بھی کہا تھا کہ عدیل سرفراز کیونکہ یہاں پر موجود نہیں ہے سر، میں یہ فیئر بات سمجھتا ہوں کہ اگر اس قسم کی گفتگو اور ایسے لوگ ہیں جن تک دسترس ہے اور ایک شخص میرے پلیٹ فارم پر کھڑے ہو کر ایک اور پر الزام لگاتا ہے، تو پھر اس کا بھی ایکول رائٹ ہے کہ وہ اس کا جواب دے سکے. تو میں نے انہیں کل کہا کہ عدیل سرفراز موجود نہیں ہے، تو آپ یہ بات کر رہے ہیں، اگر وہ ہوتے تو پھر آپ آمنے سامنے اس کے اوپر بات کر لیتے. بہرحال جو دوسری انہوں نے بات کی وہ بھی سن لیجئے. اس میں انہوں نے کیا کہا، جس کے اوپر بہت سارے لوگ یہ ظاہر تبصرے کر رہے ہیں کہ شاہ رخ جتوئی اور وہ جو کیس ہوا تھا جی اس میں آپ نے بڑی تعریفیں کی ہیں. تھینک یو، یو ٹک سائڈز ود. گاڈ بلیس یو. آپ نے مجھ سے یہ سوال کیا کیونکہ یہ سوشل میڈیا پہ پروپیگیٹ کر رہی ہیں، اور ہمارے دوست ہیں عدیل سرفراز صاحب، انہوں نے یہ چیز ٹویٹ کی. بار بار آپ عدیل سرفراز کر رہے ہیں، وہ یہاں پہ موجود نہیں، دوست ہیں تو آج اس کو یاد کر رہے ہیں. ہمارا تعلق ان کے ساتھ کیسا ہے؟ آپ میں ان کو یاد اس وجہ سے کروں، ان کی یاد آ رہی ہے. کہنے کا مطلب ہے کہ انہوں نے یہ ٹویٹ کیا تھا 2018، پتہ نہیں کب کی بات ہے، پرانی بات ہے. اس کو آپ دوبارہ جب ان کے ضمانت ہوئی یا ان کو رہائی ہوئی، قاتلوں کا جو ایکویٹل ہوا. جی عدیل سرفراز صاحب، آپ نے کیا کیا ہوا؟ سر دیکھیں، اول تو یہ بات کر رہے ہیں کہ میں ان کی کوئی ویڈیوز سرکولیٹ کر رہا ہوں. نہ تو میں اتنا ویل ہوں سر، نہ میرے پاس اتنا ٹائم ہے، اور نہ ہی میرے پاس کوئی ویڈیوز ہوں گی جو میں ان کی سرکولیٹ کروں گا. اور مجھے کیا ضرورت ہے سر؟ جو خود وہ ٹویٹس کر رہے ہیں وہ پبلک ریکارڈ میں، جو ویڈیوز میں بات کر رہے ہیں، آپ کی ویڈیوز میں جو بندہ تمام چیزیں ایڈمٹ کر گیا، وہ میں اس کے لیے کیا کروں گا؟ اب وہ بات کر رہے ہیں شاہ رخ جتوئی صاحب کی. اب 2-4 سال پہلے، مجھے اب ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے یہ کیس کب دوبارہ سے پاپ اپ ہوا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں. بہرحال ہوا یہ کہ شاہ زیب قتل کیس تھا، آپ کو معلوم ہے، مشہور زمانہ جو کراچی میں قتل کیا گیا تھا. ایک وڈیرے تھے شاہ رخ جتوئی صاحب، طاقت کے نشے میں انہوں نے اپیرنٹلی گولیاں چلا دیں اور اس بچے کو قتل کر دیا. اب وہ دونوں ہی اس وقت ایج جو ہے وہ جی بالکل ایج گروپ تھے، ایج گروپ کے تھے. کوئی معاملہ ان کا ہوا جو بھی ہوا، اس کے اوپر بہرحال ڈرامے بھی بنے، وہ بڑا مشہور واقعہ تھا. اب ہوا یہ کہ اس بچے کو سزا بھی ہو گئی، اور آپ کو یاد ہے ایک دفعہ اسی بچے کو جب جیل میں یہ تھا تو ثاقب نثار گئے اور انہوں نے دیکھا کہ اس کو بڑے پروٹوکول پہ رکھا ہوا ہے، ٹیلی ویژن ہے، بہترین سہولیات ہیں، تو اس کے اوپر ایک بڑا ویڈیو وائرل ہوئی تھی. بالکل، اور اس وقت بھی مجھے یاد پڑ رہا ہے ہمارے دوست ہیں طیب بلوچ صاحب، ان کو بڑا برا لگا تھا ثاقب نثار صاحب نے جو کیا تھا. لیکن بہرحال موونگ فارورڈ، اب یہ جو بات کر رہے ہیں اس ٹویٹ کا، اب دیکھیں سر، ایکویٹل ہوتا ہے، بڑا اہم کیس تھا، اور ہم چینلز کے لیے رپورٹ کر رہے تھے، اپنے چینلز کے لیے باہر نکل رہے تھے. لطیف خان کھوسا، سردار لطیف خان کھوسا جو آج پی ٹی آئی میں ہیں، وہ وکیل تھے. جب وہ کیس جیت کر باہر نکلے اور ان کو رہائی مل گئی، دفعات بیسیکلی دہشت گردی کی، جا کے مبارکباد دی. وہ اب باہر آئے اور باہر آ کر گفتگو ہو رہی. ٹھیک ہے، ہم ان کے شارٹس لے رہے ہیں. اب وہ ہم شارٹس لے رہے ہیں، طیب بلوچ صاحب ان شارٹس میں بجائے اس کے کہ وہ کیمروں کے پیچھے کھڑے ہوتے، وہ کیمروں کے سامنے کھڑے ہو گئے، جو لطیف کھوسا تھے ان کے. تو میں نے ذرائع تفنن، ویسے میں نے کیمرہ آن کیا ہوا تھا، میں نے کہا بلوچ صاحب، سرائکی میں جو تھوڑی بہت مجھے آتی ہے، آپ کو پتا ہے میں بھی کچھ عرصہ نکال کے آیا ہوں، تو میں کہا بلوچ صاحب تو سب مبارک نہیں دیتی. تو بلوچ صاحب، مجھے یہ لگا تھا کہ اس بات پہ اوفینڈ ہوں گے، میں تو انہیں تنگ کر رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ جی بالکل میں مبارک دیتا ہوں، حق اور سچ کی فتح ہوئی ہے. اور ٹیکنیکلی جو بات ہے وہ تو چلیں ٹھیک ہے، دفعات لگیں، وہ ہٹ گئی. لیکن جس طرح وہ پروٹوکول وہ ظاہر ہے کہ کیونکہ الزام آپ پر آ رہا تھا. ناؤ کمنگ ٹو اے کلوز آف دس ڈسکشن، ظاہر ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہوا، اس پہ بنیادی طور پر جو سوالات موجود ہیں، میں نے بہت سارے لوگوں کی ویڈیوز اور میں نے تذکرہ بھی کیا کہ جن لوگوں نے اس کے اوپر مذمت کی، صحافیوں نے، اور
بیسکلی اس مذمت کے حوالے سے ایکویٹ کیا اپنی ویڈیوز میں. منصور علی خان صاحب نے بھی کیا. میں حیران تھا اس بات پر, میں نے اس کو مینشن بھی کیا پہلے بھی ایک ویڈیو میں, انہوں نے کیا کہ منصور علی خان جو ہے وہ سب کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اکراس دا بورڈ. انہوں نے بیسیکلی ایکویٹ کیا تھا کہ پی ٹی آئی کے پاس تو وہ ہائی مورل گراؤنڈ نہیں ہے. ان کے وہ جو شایان علی ہے لندن میں, وہ اس طرح نون لیگ کی لیڈرشپ کو کرتا ہے, یا بیلجیم میں کوئی خاتون ہے وہ کچھ ایسا کرتی ہیں, یا فلاں موقع پر پی ٹی آئی کے ورکرز. لیکن پی ٹی آئی کے ورکر کا کوڈ آف کنڈکٹ اور ایک جرنلسٹ کا ایک ایتھیکل جرنلزم میں کوڈ آف کنڈکٹ, دے کین ناٹ بی پٹ جسٹ پوزڈ. ان کو ایک دوسرے کے سامنے رکھ کے ایکویٹ نہیں کیا جا سکتا. ایک سیاسی ورکر بہرحال ایک سیاسی ورکر ہے, اس کے جذبات مختلف ہیں, اور ایک صحافی اس کے لیے زبان, بیان, اسلوب, پیرایا, طریق, یہ سب کچھ بڑا اہم ہے. مجھے تو یہ لگتا ہے جہاں سے میں دیکھ رہا ہوں منصور علی خان صاحب نے بڑی باریک واردات ڈالی, اور انہوں نے تو یہ بلوچ صاحب I wouldn't say that, سیاستدانوں کے ساتھ لا کھڑا کیا. ہاں کہ ان کو سیاستدان بنا دیا. بہرحال یہ ظاہر ہے کہ قضیہ اب تقریباً, کیونکہ بلوچ جو بیرسٹر گوہر صاحب ہیں انہوں نے کوئی اس معاملے کی تصفیہ کی کوشش کی ہے, معذرت بھی کر لی ہے, اور کو گلے بھی لگا لیا ہے, تو یہ ہو گیا. البتہ میرا خیال تھا کہ یہ امپورٹنٹ ہے, اور میرے لیے حیران کن بھی ہے کہ ایک ویڈیو جس کے اوپر 1300-1400 کمنٹس, اور پھر بے بہا لوگوں کے واٹس ایپ کے اوپر میسیجز, یہ آپ نے کیا کیا اور کیوں کیا. باہر اٹ واز امپورٹنٹ اسٹوری, اس میں ہز سائڈ آف اسٹوری وہ آنی تھی, وہ سامنے رکھی. اور میرا نہیں خیال کہ کسی بھی اور شخص نے طیب بلوچ کے انٹرویو میں وہ سوالات کیے جو سوالات سوشل میڈیا پر اٹھائے جا رہے تھے. ان کا اہم ترین دن پر سپریم کورٹ چھوڑ کر اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہونا کیوں کر ضروری تھا, کیوں ہوا, بول کے دیگر رپورٹر کو کسی اور رپورٹر کی اسائنمنٹ کیوں نہیں لگی, سپریم کورٹ سے یہ کیوں گئے, پھر ایک پروفیشنل جرنلسٹ کے طور پر کیا ان کے الفاظ یہ مناسب تھے. ان تمام معاملات کے اوپر ظاہر ہے کہ بات ہوئی. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اور عدیل سرفراز کو اجازت دیجیے, اور عدیل سرفراز جو ہیں وہ اپنے چینل پر, وہ پھر میں کہوں گا ان سے کہ وہ ویڈیو ضرور ایک مرتبہ سامنے رکھیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.